السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. إلى قال تعالى: لتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال عليه الصلاة والسلام: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. تمام تعریف حمد و ثنا اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے کہ اسی نے ہم کو پیدا کیا اور اپنی رحمتوں سے، اپنی نعمتوں سے نوازا. اسی کی رحمتوں کا یہ نتیجہ ہے کہ ہر سال رمضان المبارک کا مہینہ اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں اور اپنے بندوں کی بخشش و مغفرت کا نیا نیا بہانہ اللہ تعالیٰ تلاش کرتے ہیں تاکہ بندوں کی مغفرت ہو جائے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہی ذات عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. بے پناہ درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. سورہ بقرہ کی وہ آیتیں جو رمضان سے متعلق ہیں، اور اسی طرح سورہ قدر میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. رمضان المبارک کا مہینہ تو آیا اور 3 ہفتے کے بعد اب اپنے آخری ہفتے میں داخل ہو چکا ہے. آخری عشرے میں ہم چل رہے ہیں اور گزشتہ 2 عشرے ہم سے رخصت ہو چکے ہیں، اور یہ آخری عشرہ بھی بڑی تیزی کے ساتھ روا دما ہے. آئندہ جمعرات یا جمعے کو عید ہو جائے گی اور یہ مہمان ہم سے رخصت ہو جائے گا. یہ نورانی محفلیں، یہ مسجدوں کے پرنور ماحول اور ہمارے گھروں کا نورانی ماحول اچانک تبدیل ہو جائے گا. بہت ہی خوش قسمت ہیں وہ لوگ جنہوں نے اس موقع کو غنیمت جانا اور روزوں کے ذریعے، تراویح کے ذریعے، قیام لیل کے ذریعے، تلاوت قرآن کے ذریعے، ذکر و اذکار، استغفار اور درود شریف کے ذریعے اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کی، یقیناً وہ اپنا اجر اللہ کے یہاں ضرور پائیں گے. اور اسی طرح سے بہت ہی بدنصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے اس غنیمت موقع کو گنوا دیا، لاپرواہی میں زندگی گزاری، ان کی زندگیوں میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، وہ رمضان میں بھی ایسے ہی رہے جیسے غیر رمضان میں تھے، یا پھر رمضان میں تو انہوں نے اپنے اندر تبدیلی لائی ہے لیکن ساتھ ہی ان کا ارادہ یہ ہے کہ رمضان کے بعد میں پرانی زندگی پر لوٹ آؤں گا. تو ایسے لوگوں کے لیے بھی کوئی خاص خوشخبری نہیں ہے. ہونا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو روزے فرض کیے ہیں اس کا اصل مقصد بیان کیا گیا ہے کہ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. روزے تم پر فرض کیے گئے ہیں جیسے پچھلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم متقی بن جاؤ. جو آدمی متقی ہوتا ہے وہ رمضان میں بھی اللہ کی طرف رجوع رہتا ہے، رمضان سے پہلے بھی اللہ کی طرف رجوع رہتا ہے، اور رمضان کے بعد بھی اللہ کی طرف رجوع رہتا ہے. تو جن لوگوں نے اللہ سے سچی پکی توبہ کی ہے، انہوں نے پکا ارادہ کر لیا ہے کہ جس طریقے سے ہم نے رمضان میں
روزے بھی رکھے، نمازیں بھی ادا کی، تلاوت قرآن بھی کیا، ذکر و اذکار سے بھی اپنی زندگیوں میں تبدیلی لائی، تو انشاءاللہ رمضان کے بعد ہی ہم اسی طرح سے عبادتوں پر جمے رہیں گے۔ یہ ارادہ جس نے کر لیا ہے وہ کامیاب، اور جس نے سیزنل عبادت کی ہے، یہ سیزنل عبادت اس کے لیے کوئی کام کی نہیں ہے۔ یہ بات اچھی طرح سے نوٹ کر لیجیے، ہمیشہ یہ بات کہی جاتی ہے، ہر سال کہی جاتی ہے، اور لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ رمضان کے بعد بھی 5 نمازیں فرض ہیں، رمضان کے بعد بھی قرآن مجید پڑھنا ہے، رمضان کے بعد بھی صدقہ و خیرات کرنا ہے، رمضان کے بعد بھی گناہوں سے بچنا ہے، رمضان کے بعد بھی اپنے رب کی طرف متوجہ رہنا ہے۔ لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ لوگ اس کی طرف توجہ نہیں کرتے، اور جیسے رمضان المبارک ختم ہوتا ہے اپنی اسی پرانی زندگی کی طرف لوٹ آتے ہیں، تو ان کے لیے رمضان کوئی خاص بشارت دے کر نہیں جا رہا ہے۔ حاضرین کرام، اللہ تعالیٰ نے اس پاک مہینے کو جو فضیلت عطا فرمائی ہے، وہ فضیلت دراصل سب سے زیادہ اہمیت کی بات ہے کہ نزول قرآن کی وجہ سے، قرآن اللہ کا کلام ہے، اور کلام کسی ہستی کی ذاتی صفت ہوتی ہے، اور یہ قرآن کو اللہ تعالیٰ نے جب نازل کیا ہے تو اس کے شکرانے میں پورے ایک مہینے کے روزے اللہ تعالیٰ نے فرض کیے ہیں۔ کائنات میں کوئی ایسا واقعہ نہیں ہے جس کا جشن، جس کے ہونے پر، جس کے واقع ہونے پر اللہ تعالیٰ نے اتنے اہتمام کے ساتھ احکام دیے، کیونکہ قرآن ہدایت ہے، ہدل للناس ہے، ہدل للمتقین ہے، اسی کے اندر ہدایت طلب کی گئی ہے، اہدنا الصراط المستقیم کی تعلیم دی گئی ہے، اور قرآن ہی میں کہا گیا ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے ہمارے رب ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں۔ اور پھر سورہ اخلاص میں توحید کا خلاصہ، اور پھر دیگر کئی آیات میں عقیدے کو مضبوط کیا گیا، اعمال کو درست کیا گیا، اللہ کے احکامات دیے گئے، انفرادی زندگی کے لیے بھی احکام دیے گئے، اجتماعی زندگی کے لیے بھی احکام دیے گئے، یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی قرآن کے مطابق پوری حکومت مدینہ کے اندر قائم کر کر دکھلا دی، تاکہ غریب کو بھی اس کا حق ملے، مظلوم کو انصاف ملے، عورتوں کو ان کے حقوق دیے جائیں، بچوں کو ان کے حقوق دیے جائیں، ماں باپ کے ساتھ بوڑھے جو ہیں ان کے ساتھ زیادتی نہ ہو، اور انفرادی زندگی میں گھریلو ماحول درست رہے، اولاد کو ماں باپ کے حقوق بتائے گئے، ماں باپ کو اولاد کے حقوق بتائے گئے، تجارت کرنے کا طریقہ بتایا گیا، اور بیمار اگر کوئی ہو جائے تو اس کے حقوق بتائے گئے۔ غرض یہ کہ اگر آپ غور کریں گے، الحمدللہ بہت سی مساجد میں قرآن مجید کا دور مکمل ہو چکا ہے، کئی مسجدوں میں درمیان میں تفسیر کا خلاصہ بھی پیش کیا گیا ہے، لیکن وقت کی تنگی کی وجہ سے بعد میں اس کو رد کر دینا پڑا۔ پھر بھی آپ کی، ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم خود بھی قرآن مجید کو پڑھیں، اس کے ترجمے کو پڑھیں، اس کے اندر سے جو ہدایت اور جو احکامات ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے نازل کیے ہیں اس کو حاصل کریں، اس کو سمجھیں، اس کو اپنی زندگی میں لے آئیں، تو انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے۔ یہ قرآن کا نزول سب سے اولین سبب ہے رمضان کے روزوں کا اور اس کی فضلتوں اور برکتوں کا، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا۔ فمن شہد منکم الشہر فلیصم، تم میں سے جو کوئی اس مہینے کو پائے اس کو چاہیے کہ وہ اس میں روزے رکھے۔ پھر اس کے بعد آگے کی ساری تفصیلات ہیں۔ حاضرین کرام، یہ مبارک مہینہ اور یہ قرآن کا مہینہ قرآن کے دوروں کے ساتھ ہم سے رخصت ہونے کو ہے، بالکل 6-7 دن کا وقفہ رہ گیا ہے، اور اب ہماری یہ ذمہ داری بڑھ جاتی ہے کہ ہم اس آخری عشرے میں کثرت کے ساتھ اللہ کی طرف رجوع کریں۔ اگر ابھی تک تھوڑی بہت کوتاہی ہم سے ہو رہی تھی تو اس کوتاہی کو ختم کریں، اور رات اور دن کا ایک ایک لمحہ قیمتی جان کر گناہوں سے بھی بچتے رہیں، اور اللہ کو راضی اور خوش کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔
اس کے اندر سب سے اہم چیز یہ ہے کہ تلاوت قرآن کثرت سے کی جائے، قرآن سب سے زیادہ پڑھا جائے۔ آپ کی اپنی استطاعت پر ہے، آپ ایک پارہ آسانی سے پڑھتے ہیں پڑھیے، آپ کو اچھا پڑھنے آتا ہے پانچ پارے پڑھیے، آپ کو اس سے اچھا پڑھنے آتا ہے دس پارے پڑھیے، لیکن اس سے زیادہ کی اجازت نہیں ہے۔ اور پھر یہ تو قرآن کا متن پڑھنا ہے، لیکن اس کی آیات کا ترجمہ بھی پڑھیے۔ الحمدللہ دنیا کی کوئی زبان ایسی نہیں جس میں قرآن مجید کا ترجمہ نہ کر دیا گیا ہو، دنیا کی ہر زبان میں ترجمہ موجود ہے۔ میں اور آپ اردو جاننے والے ہیں، یا زیادہ تر نئی نسل انگلش جاننے والی ہے، یا پھر دوسری زبانوں کے جاننے والے لوگ ہیں، اگر کوئی تیلگو والے ہیں تو ان کو تیلگو میں ترجمہ پڑھنا چاہیے، کوئی ہندی والے ہیں تو ان کو ہندی میں ترجمہ پڑھنا چاہیے، جو اردو والے ہیں ان کو اردو میں ترجمہ پڑھنا چاہیے، اور جو انگلش والے ہیں ان کو انگلش میں ترجمہ پڑھنا چاہیے، اور یہ جاننا چاہیے کہ میرے رب نے میرے نام پر کیا پیغام بھیجا۔ دیکھو فون جب ہم دیتے ہیں تو اب یہ میسیجز کا زمانہ ہے، ہر میسیج کو غور سے پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، دیکھتے ہیں اس کے آڈیو میں کیا ہے، اس کے ویڈیو میں کیا ہے، اس کے ٹیکسٹ میں کیا لکھا ہے، پھر اس کے اوپر ہم غور و فکر کرتے ہیں۔ جی چاہتا ہے کہ کوئی میسیج ہم اپنے دوستوں کو بھی فارورڈ کریں، جی چاہتا ہے کہ ہم اپنے گھر والوں کو بھی فارورڈ کریں، جو میسیج ہم کو پسند آتا ہے ہم اپنے اپنے پسندیدہ گروپ میں اس کو شیئر بھی کرتے ہیں۔ قرآن مجید بھی اللہ کی طرف سے آیا ہوا پیغام ہے، یہ ایک میسیج ہے، یہ واٹس اپ پر نہیں آیا بلکہ اس کا بڑا اہتمام کیا گیا، جبریل امین کے ذریعے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر اس طرح سے نازل کیا گیا۔ اس کے اندر اتنی طاقت ہے، اتنی قوت ہے، اتنا پاور ہے، اتنا مومنٹم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے مخاطب تو دیکھتا کہ اگر یہ قرآن کسی مضبوط پہاڑ کے اوپر نازل کیا جاتا تو اللہ کی خشیت سے، اس کے ڈر اور خوف کی وجہ سے وہ پہاڑ ریزا ریزا ہو جاتا۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون۔ یہ مثالیں ہیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور و فکر سے کام لیں۔ حضرین اکرام، جگہ جگہ قرآن مجید نے غور و فکر کرنے کی تعلیم دی۔ ہم کو چاہیے کہ اس قرآن کو خوب پڑھیں اور سمجھیں۔ ہاں اس سے مزید برکتیں بھی حاصل کی جا سکتی ہیں، تو مخصوص آیتیں آپ چاہے تو پڑھ کے اس سے شفا حاصل کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، ثواب حاصل کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، لیکن یہ اس کا ذیلی فائدہ ہے، یہ اس کا سیکنڈری بینیفٹ ہے۔ اس کا جو پرائمری بینیفٹ ہے وہ ہدایت ہے کہ ہماری زندگی اللہ کی مرضی کے مطابق ہو جائے، یہ اصل میں اس کا پرائمری بینیفٹ ہے، اس لیے اس کی طرف زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ حاضرین کرام، اب یہ قرآن رمضان میں تو نازل ہوا، لیکن رمضان میں کب نازل ہوا؟ اس کا تذکرہ شب قدر والی صورت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر۔ بے شک ہم نے اس قرآن کو قدر والی رات میں نازل کیا، اور اے مخاطب تو جانتا بھی ہے کہ یہ قدر والی رات کیا ہے۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر، یہ شب قدر کی جو فضیلت ہے اس میں سب سے پہلی فضیلت ہے نزول قرآن، اور پھر دوسری بات جو اس کے اندر بتائی گئی ہے وہ ہے کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر۔ دوسری فضیلت ہے کہ یہ رات کوئی معمولی رات نہیں ہے، یہ ایک ہزار مہینوں سے بہتر۔ اس رات میں اللہ کی مرضی، اللہ کی مغفرت، اللہ کی طرف سے رحمتوں کا حاصل کرنا بندہ مومن کا فریضہ ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرف خاص طور سے توجہ دلائی ہے اپنی امت کو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شب قدر کی تلاش کی خاطر اعتکاف کا اہتمام بھی کیا کرتے تھے، اور اعتکاف کی بڑی فضیلت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی کہ ایک بندہ جو اعتکاف میں ہوتا ہے وہ گویا کہ اپنے رب کے در پر آ کر پڑ گیا ہے کہ اے ہمارے رب، جب تک کہ آپ ہمارے گناہوں کو معاف نہیں کریں گے، ہماری مرادوں کو پوری نہیں کریں گے، ہمارے گناہوں سے درگزر نہیں فرمائیں گے، اس وقت تک کہ ہم آپ کے در سے ٹلنے والے نہیں۔ اور پھر دوسری اس کی فضیلت یہ ہے کہ جو معتکف ہوتا ہے وہ جیسے ہی اعتکاف کی نیت کر کے مسجد میں داخل ہو گیا، وہاں سے وہ مستقل عبادت گزار ہو گیا۔ اب وہ چاہے کچھ بھی کرے، وہ اگر سوتا بھی رہتا ہے تب بھی اس کا سونا عبادت میں شامل کیا جاتا ہے،
وہ کوئی دوسرے ضروری کام انجام دیتا ہے تب بھی اس کا دوسرا کام انجام دینا وہ عبادت میں شامل ہوتا ہے. اسی طریقے سے جب شب قدر آتی ہے, آخری عشرے میں کوئی بھی رات شب قدر ہو سکتی ہے, بالخصوص جو طاق راتیں ہیں شب قدر کے لیے 21ویں 23ویں 25ویں 27ویں 29ویں, یہ طاق راتوں میں کوئی بھی رات شب قدر ہو سکتی ہے. تو جو آدمی اعتکاف کر کے مسجد میں بیٹھ گیا وہ بہرحال شب قدر حاصل کرنے والوں میں ہو گیا. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری زندگی ہمیشہ ہر سال اعتکاف کیا کرتے تھے, اور آپ کی حیات طیبہ کا جب آخری سال تھا تو آپ نے 20 دن کا اعتکاف فرمایا, اور آپ حضور کی قبے کے اندر اعتکاف کیا کرتے تھے. اس سے علماء نے مسئلہ یہ بیان کیا ہے کہ مسجد کا ایک کونہ مختص کر لیا جائے اور اسی کونے میں بیٹھ کر اللہ کو یاد کیا جائے. اللہ کو یاد کرنے کے جو بھی جائز طریقے ہیں ان میں سے کوئی بھی طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. آپ نماز پڑھیے کثرت کے ساتھ, آپ تلاوت قرآن کیجئے کثرت کے ساتھ, آپ ذکر و اذکار کے اندر اللہ کے ناموں کو یاد کیجئے, آپ خوب خوب دعائیں کیجئے, اور معتکفین سے بالخصوص گزارش یہ ہے کہ آپ معتکفین حضرات اس مہاماری اور اس بیماری کے سلسلے میں بھی اللہ سے دعا کریں. آپ مقبول بندے ہیں, آپ کی دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں. اس لیے بہت ہی گڑ گڑا کر بڑی لجاجت کے ساتھ اس کرونا والی بیماری سے نجات کے لیے اللہ سے عرض و معروض کریں, اور اللہ سے دعا کریں کہ اے اللہ یہ سخت بیماری ہے, لوگ بہت تڑپ رہے ہیں, انسانیت بلک رہی ہے, دوا خانوں میں بلک بلک کے دم توڑ رہے ہیں, اور سڑکوں پہ دم توڑ رہے ہیں, گھروں میں دم توڑ رہے ہیں, قبرستانوں میں جگہ نہیں مل رہی ہے, قبر کھودنے والوں کا شارٹیج ہے اور کفن والوں کا شارٹیج ہے, دواؤں کا شارٹیج ہے, انجیکشنوں کا شارٹیج ہے اور آکسیجن گیس کا شارٹیج ہے. یہ بہت ہی بھیانک قسم کا ایک دور چل رہا ہے جس کے بارے میں انسانیت نے کبھی تصور نہیں کیا تھا. اس لیے ہم بھی دعا کرتے ہیں, آپ بھی دعا کریں, معتکفین بھی دعا کریں, اور سارے روزدار دعا کریں کہ اللہ ہم سب کو اس خطرناک بیماری سے محفوظ و معمون فرمائیں, اور جلد سے جلد اللہ تعالیٰ اس بیماری کو زمین سے پوری ختم فرما دیں. تو یہ دعاؤں کے قبول ہونے کا. اور پھر دوسری بات یہ بھی ہے کہ اس آخری عشرے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم سے خلاصی کا عشرہ قرار دیا ہے, کہ وہ شخص جو 2 عشرے روزے رکھ کے عبادت کر کے اللہ کے قریب ہو چکا ہے, یا پھر کوئی گناہگار تھا اور اب 2 عشروں تک اس نے روزے رکھے, اللہ کو راضی کیا, اب اللہ کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ اس کو اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ سے خلاصی عطا فرمائیں گے. ایک آکسیجن نہیں ملتی ہے تو انسان کتنا تڑپتا ہے, اور جہنم کی آگ کو کیسے برداشت کر سکتا ہے. تھوڑی سی دھوپ کی تپش جب تیز ہو جاتی ہے اور جسم سے پسینہ جاری ہو جاتا ہے, گرم لو مارنے لگتی ہے تو انسان بے چین ہو جاتا ہے, پنکھے تلاش کرتا ہے, کولر تلاش کرتا ہے, اے سی تلاش کرتا ہے, سایہ تلاش کرتا ہے. لیکن وہ جہنم کی آگ جو دنیا کی آگ کے مقابلے میں 70 گنا زیادہ اللہ کے نبی نے فرمایا, اس کو کیسے برداشت کیا جا سکتا ہے. اس لیے خاص طور سے جہنم کی آگ سے پناہ مانگنا ضروری ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, جو کوئی جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا. تو بہرحال یہ دنیا تو فانی, ہم دنیا کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور آخرت بالکل قریب ہے. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون, حساب کا وقت قریب آ چکا ہے اور لوگ غفلت میں پڑے ہیں, اعراض کر رہے ہیں, لوگ موت سے بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن موت ان کے تعقب میں لگی ہوئی ہے اور یہ بالکل ضرور آ کر رہے گی, اس میں شک اور شبے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. انسان کتنا ہی بڑا آدمی کیوں نہ ہو, کتنے ہی اس کے پاس ذرائع اور سامان اور وسائل کیوں نہ ہو بیماری سے علاج کے لیے, موت سے بچنے کے لیے, لیکن بہرحال موت اس کو آ کر رہے گی. قل ان الموت الذی تفرون منہ, کہہ دیجئے کہ وہ موت جس سے تم فرار اختیار کرتے ہیں, انہ ملاقاتکم, وہ ضرور تم سے ملاقات کرے گی. ثم تردون الی عالم الغیب والشہادہ, پھر تم کو عالم غیب اور شہادہ جو غیب کا بھی جاننے والا ہے موجود کا بھی جاننے والا ہے اس کے دربار میں پیش کر دیا جائے گا. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, پھر تم کو بتا دیا جائے گا کہ تم دنیا میں کیا کر کے آئے تھے.
اس لیے یہ زندگی معمولی چیز نہیں ہے، یہ زندگی بہت بڑی اللہ کی طرف سے دولت ہے۔ جب ہم جائیں گے اپنے رب کے پاس، اس زندگی کا لمحے لمحے کا اور ایک ایک چیز کا حساب دینا ضروری ہے، اس لیے اس کی تیاری کرنے کے لیے ہی تو یہ رمضان کا مہینہ دیا گیا ہے، اسی احساس کے لیے۔ یہ جو تقویٰ والی کیفیت ہے روزے میں اعلیٰ درجے کی ہو جاتی ہے جب آدمی روزے کی نیت کر لیتا ہے، چاہے وہ کوئی معمولی بچہ ہی کیوں نہ ہو، اس کے سامنے لذیذ کھانے ہوتے ہیں، تنہائی ہوتی ہے، شدید دھوپ ہے اور شدت پیاس کی وجہ سے حلق میں کانٹے آ رہے ہیں، پانی لیا ہوا ہے کلی کرنے کے لیے، وضو کے لیے پانی منہ میں کھیل رہا ہے، لیکن مجال ہے کہ قطرہ بھی حلق کے نیچے اتر جائے۔ یہ تقویٰ کا اعلیٰ مقام روزے نے ہم کو سکھایا ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ الصوم لی وانا اجزی بہ، روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا۔ ابھی رمضان کا مہینہ ختم ہو رہا ہے، عید قریب آ رہی ہے، اور اس عید سے پہلے پہلے ہم سب کو صدقۃ الفطر بھی ادا کر دینا ہے۔ صدقۃ الفطر ہر آدمی اپنی طرف سے، اپنے گھر والوں کی طرف سے ادا کرے، چاہے وہ صاحب نصاب ہو چاہے وہ صاحب نصاب نہ ہو، ہر ایک کو صدقۃ الفطر ادا کرنا چاہیے۔ صاحب نصاب کے اوپر تو واجب ہی ہو جاتا ہے، اور جو نصاب کا مالک نہیں ہے اس کو بھی ادا کرنے کی ترغیب دی گئی ہے۔ تو صدقۃ الفطر میں 1.25 سے 2.25 کلو گیہوں کی قیمت ادا کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اس میں تھوڑے بہت ویریشنس ہیں، کمی زیادتی ہوتی رہتی ہے، اور ہمارے علماء نے شہر حیدرآباد میں صفا بیت المال نے 70 روپیے کا نصاب بتایا ہے صدقۃ الفطر کا۔ تو جو گیہوں کے نصاب کے ساتھ صدقۃ الفطر ادا کرنا چاہتے ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنی طرف سے، اپنے پورے فیملی ممبرس کی طرف سے 70 روپیے پر ہیڈ صدقۃ الفطر ادا کریں۔ اور جو ہائی لیول کے لوگ ہیں، بھائی ہم بڑے آدمی ہیں، بڑے خاندان کے، ہم زیادہ اچھا کھاتے پیتے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ وہ صدقۃ الفطر کا دوسرا نصاب اپنائیں جس میں کشمش ہے یا کھجور ہے۔ کشمش یا کھجور 3.5 کلو کی اس کی قیمت ادا کرنا ہے، یا کشمش اور کھجور ہی 3.5 کلو ادا کر دیں، گیہوں ہی 1.25 کلو ادا کر دیں، چاہے وہ آپ اناج کی شکل میں ادا کریں چاہے اس کی قیمت کی شکل میں ادا کریں، وہ انشاءاللہ ادا ہو جائے گا۔ اور عید کے دن ہم کو کیا کرنا ہے؟ عید کے دن جو سنتیں ہیں اس پر عمل کیجئے، اور جو رسم و رواج ہیں اس سے بھرپور پرہیز کرنے کی کوشش کیجیے۔ صبح جلدی اٹھنا، فجر میں تو مسجد کو آنے ہی آنا ہے، تو فجر سے پہلے ہی آپ پانی وانی نہا لیجیے، یا زیادہ سے زیادہ فجر کے فوری بعد پانی نہا لیجیے، اس لیے کہ عید کے دن غسل کرنا سنت ہے۔ پھر اس کے بعد آپ کو اللہ تعالیٰ نے جو بہترین لباس اس دن عطا کیا ہے وہ آپ ذیب تن کیجیے، نئے کپڑے ہیں تو نئے کپڑے پہنیے، اگر کسی کے پاس نئے کپڑے نہیں ہیں تو پرانوں میں بھی اچھے سے اچھا لباس پہن سکتا ہے۔ کوئی نئے کپڑے بنانا فرض یا واجب نہیں ہے، لیکن پھر بھی اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، آپ نے نئے کپڑے بنا لیے ہیں تو نئے کپڑے زیب تن کیجئے، بہتر سے بہتر لباس۔ پھر اس کے بعد آپ کو خوشبو لگانا ہے، مسواک کا استعمال کرنا ہے سنتوں میں، اور پھر عیدگاہ کو جانے سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی کہ عید الفطر میں وتر کھجور آپ کھا کر نماز کے لیے تشریف لے جاتے تھے۔ وتر کا مطلب ہے 3, 5, 7، ایک کو بھی وتر ہی بولتے، ایک سے آگے تک جتنا آپ کو اللہ نے توفیق دی، جتنا کھا سکتے کھا کے بتائیے، مگر کھجور کھانا سنت ہے۔ اب کھجور کے بجائے ہمارے پاس شیر خورمے کا رواج ہے، شیر دودھ کو کہتے ہیں، خورمہ کھجور کو کہتے ہیں، کھجور اور دودھ ملا کر ہم شیر خورمہ بنا لیتے ہیں، دودھ بھی پینا سنت ہے اور اس دن کھجور بھی کھانا سنت ہے، تو اس میں زیادہ بحث و تکرار کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ کوئی بہت ضروری کام بھی نہیں ہے۔ اگر کوئی شیر خورمہ نہیں بنایا ہے تب بھی اس کی عید ہو جاتی ہے، اور اس کو چاہیے کہ کھجور کا استعمال کر کے مسجد کو آئے۔ اب مسجد کو جب آئیں گے آپ تو عید الفطر میں تکبیر پڑھتے ہوئے آپ کو اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، یہ تکبیر آہستہ پڑھتے ہوئے آنا ہے رمضان کی عید میں، بقرعید میں زور سے پڑھتے ہوئے آنا ہے۔ تو تکبیر پڑھتے ہوئے آپ عیدگاہ کی طرف یا مسجد کی طرف آئیے، اور تکبیر پڑھتے ہوئے عید کی نماز کے بعد واپس بھی جاتے ہوئے تکبیر پڑھتے ہوئے جانا ہے، اور آہستہ پڑھتے ہوئے جانا ہے، ایک رستے سے آنا دوسرے رستے سے جانا، تاکہ تمام راستے زمین کا چپا چپا اللہ کی بڑائی اور کبریائی سے معمور ہو جائے۔
لوگوں کو معلوم ہو کہ آج مسلمان عید منا رہے ہیں، اللہ کی بڑائی بیان کر رہے ہیں، تو اللہ کی بڑائی بیان کرنے میں جھجھک شرم اختیار نہیں کرنا چاہیے۔ لوگ شرماتے، ارے کیسا پڑھتے ہوئے جاؤں میں تکبیر، لوگ کیا بولیں گے، ارے لوگ کیا بولیں گے، چھوڑو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اس کو اختیار کیجیے، ہونا یہ چاہیے کہ اگر میں سنت پر عمل نہیں کروں گا تو لوگ کیا بولیں گے، یہ سوچنا چاہیے۔ لیکن ہماری سوچ الٹی ہے، کیونکہ ہم لوگوں میں اکثر لوگوں کی یہ حالت ہے کہ وہ سنتوں سے یا تو واقف نہیں ہے، یا اس کو پسند نہیں کرتے، یا اس پر عمل نہیں کرتے، اس لیے عمل کرنے میں ہم کو شرم محسوس ہوتی ہے۔ تو ایک رستے سے آنا، دوسرے رستے سے جانا، اور پھر اس کے بعد آپ عید کی نماز سے پہلے ہی صدقۃ الفطر ادا کر دینا چاہیے۔ اگر کوئی نہیں کرا ہے تو عید کے دن شام تک بھی ادا کر دیے تو ادا ہو جاتا ہے، لیکن بہتر طریقہ یہ ہے کہ عید سے پہلے صدقۃ الفطر ادا کر دینا۔ جو صدقۃ الفطر ادا کر دیتا ہے تو اس کے روزوں میں، عبادتوں میں کسی قسم کی کوئی کمی بیشی رہ گئی ہے تو یہ صدقۃ الفطر اس کا کفارہ ہو جاتا ہے۔ اور پھر غریبوں کے لیے بھی یہ بہت بڑا انعام ہے کہ جو آدمی غریب ہے، عید کے دن کچھ کھانے پینے کے لیے اس کے گھر میں کچھ نہیں ہے، تو آج عید کے دن فطرے کی وجہ سے اس کے گھر میں بھی کچھ کھانے کے لیے آ جائے گا، کچھ اچھا پہننے کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو نصیب کر دے گا، اور اس کی دعاؤں سے ہماری عبادتیں قبول ہو جائیں گی۔ اس لیے صدقۃ الفطر میں جلدی کرنا چاہیے۔ اور پھر اگر خدا نہ خواستہ کسی کے روزے چھوٹ گئے، کسی وجہ سے چھوٹ گئے، بیماری کی وجہ سے، سفر کی وجہ سے، تو اس کو چاہیے کہ رمضان کے فوری بعد جتنا ممکن ہو سکے اپنے چھوٹے ہوئے روزوں کی قضا ادا کرے۔ خدا نہ خواستہ کسی نے روزہ رکھ کے توڑ دیا تھا جان بوجھ کے کسی وجہ سے، اب اس کی بڑی تفصیلات ہیں، تو روزہ رکھ کے توڑ دینے کی وجہ سے اس کے اوپر بہت بڑا جرمانہ عائد ہوتا ہے۔ ماسک نہیں لگائے تو 1000 روپے جرمانہ ہے، اور روزہ رکھ کے توڑ دیے تو 60 دن روزے رکھنے کا جرمانہ ہے۔ کنٹینیو 60 دن روزے رکھنا ہے۔ اگر آپ 59 روزے رکھ لیے تھے، 60واں روزہ چھوٹ گیا، تو پھر شروع سے 60 روزے رکھنے کا حکم۔ یا پھر دوسرا طریقہ اس کا یہ ہے کہ غلام آزاد کریں، غلاموں کا تو ہمارے پاس سسٹم نہیں ہے۔ اور تیسرا طریقہ یہ ہے کہ 60 مسکینوں کو 2 وقت کا کھانا کھلائیں، 60 مسکینوں کو 2 وقت کا کھانا کھلائیں، تو انشاءاللہ یہ ابدن جو روزہ توڑ دیا تھا اس کی قضا ادا ہو جائے گی۔ اور قضا روزہ رکھنا بھی الگ ہے، تو یہ روزے چھوٹ جانے کی وجہ سے۔ تو ہم کو چاہیے کہ بعض وقت جو ہے لوگ نفل عبادتوں میں اور لوگوں کا دیکھا دیکھی بہت زیادہ عبادت گزار بننے کی چکر میں شوال کے روزے رکھتے ہیں۔ شوال کے روزے ان لوگوں کو رکھنا چاہیے جن کے رمضان کے روزے مکمل ہو گئے، اور جن کے رمضان کے روزے مکمل نہیں ہوئے ان کو پہلے رمضان کے روزوں کی قضا کرنا ہے، اس کے بعد شوال کے روزے رکھنا ہے۔ شوال کے 6 روزے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی رمضان کے بعد 6 روزے شوال کے رکھ لیتا ہے، گویا کہ اس نے سال بھر روزے رکھے، پورا 1 سال روزے رکھنے کا ثواب ہے، اس لیے اس کی بڑی فضیلت ہے۔ تو جو روزے دار پورے روزے کمپلیٹ کیے ہیں ان کو شوال کے روزے رکھنا چاہیے، جو نہیں کر سکے تو ان کو پہلے قضا پوری کرنا چاہیے، اس کے بعد شوال کے روزے رکھنا چاہیے۔ شوال کے روزے کنٹینیوشن میں رکھ لیے تو بہت اچھا ہے، لیکن اگر کنٹینیوشن میں رکھنا نہیں ہوا کسی وجہ سے، تو پھر آپ پورے شوال کے مہینے میں 6 روزوں کی گنتی کبھی بھی پوری کر سکتے، بیچ میں بریک بھی لے سکتے۔ ماہ شوال میں 6 روزے کمپلیٹ کرنا، چاہے آپ شروع میں رکھیے، آخر میں رکھیے، 2-4 پہلے رکھیے، 2-4 بعد میں رکھیے، لیکن شوال کے مہینے میں رکھ لینا چاہیے۔ یہ چند باتیں گوشت گزار آپ کی گئیں۔ انشاءاللہ ہمارے پاس عید کی نماز حالات کی مناسبت سے 6:30 بجے تک، 6:15 بجے انشاءاللہ مختصر بیان شروع ہو جائے گا، اور ٹھیک 6:30 بجے جماعت ٹھہر جائے گی۔ تو آپ حضرات اس کو نوٹ کر لیجئے، 6:30 بجے مسجد ہمت الجبار میں عید کی نماز ادا کی جائے گی، تاکہ ہم جلد سے نماز سے فارغ ہو جائیں اور اپنے اپنے گھروں میں چلے جائیں۔ کسی قسم کے اجتماع پر پابندی وغیرہ کی اگر کوئی بات ہو جائے، خدا نخواستہ کرفیو لگ جائے، لاک ڈاؤن میں کچھ بھی ہو جائے، تو بھی ہم صبح صبح نماز پڑھ لیں گے اور رخصت ہو جائیں گے، تو انشاءاللہ اس کے پکڑ میں آنے سے انشاءاللہ بچ جائیں۔ اس لیے آپ لوگ صبح ہی جلدی تیار ہو جائیے، اب روز تو سحری میں اٹھ رہے ہیں، عید کے دن بھی ذرا جلدی اٹھ جائیے، اور اٹھ کے تیار ہو کے مسجد میں آ جائیے تاکہ ہماری نماز جلد سے جلد مکمل ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عنایت فرمائے۔ الحمد للہ رب العالمین۔